हमारी कोशिश ही होती है, हम हक तो अदा नहीं कर सकते। माशाल्लाह, क्या बात है। मैं दोनों तरफ की कोशिश करूंगा, भाई को कम भी, बड़े भाई को कम। छोड़े उनकी बात होगी। ठीक है, ठीक। हम तो भी इंतजार में होते हैं, हम इंतजार में होते हैं। और हम तो पहले मौके की तलाश में होते हैं कि अली के नाम पे हमें कोई छेड़े, फिर हम उसे दिखाएं कि अली अली कैसे किया जाता है। अल्लाह ताला इनकी मोहब्बत और ज़ौक़ सलामत रखे, अल्लाह आप सबको भी सलामत रखे। तो आपने मोहब्बत के साथ ये 5-7 मिनट का कलाम समाप्त फरमाना है। भाई ने इंतहाई खूबसूरत हाज़िरी पेश की और भाई गुलाम यासीन 4 चांद लग के महफिल को। अब कोई कमी बाकी नहीं है, लेकिन बंदा इन चीज़ कोशिश करेगा कि अली अली करे, क्योंकि अली अली करना सिर्फ सवाब नहीं बल्कि ये इबादत है, बकौल हमारे नबी के फरमान के। तो मैं सईदा पाक की शान से आगाज़ करूँगा कि नबी की बेटी नायाब ज़हरा है नाम, इज़्ज़त मआब ज़हरा। जो है अब आपकी अल्लाह बोलेंगे, पीछे वाले सुभान अल्लाह, सारे बोलेंगे सुभान अल्लाह। नबी की बेटी के नाम पे बोलो, अल्लाह तुम्हारी बेटियों के नसीब अच्छे फरमाए, बोलो सुभान अल्लाह। नबी की बेटी का नाम पे ऊंची सुभान अल्लाह बोलोगे, अल्लाह ताला तुम्हारी बेटियों के बख्तों को बुलंद करेगा। हाथ उठा के बोलो सुभान अल्लाह। नबी की बेटी नायाब ज़हरा है नाम, इज़्ज़त मआब ज़हरा। और तेरे हर चमन फुल्लू सलाम कर दे गुलाम ज़हरा, तेरे हर चमन फुल्लू सलाम कर दे गुलाम ज़हरा। और मेरी अकलदा फैसलाए अली सवाले जवाब ज़हरा। हाँ तेरे बच्चों का जिक्र कीतिया, हाँ तेरे बच्चों का जिक्र कीतिया, हाँ तेरे बच्चों का जिक्र कीतिया, तेरे हसन का जिक्र कीतिया, तेरे हुसैन का जिक्र कीतिया, तेरे गाजी का जिक्र कीतिया, तेरे टकी का जिक्र कीतिया, तेरे टकी का जिक्र कीतिया, तेरे अस्कर का जिक्र कीतिया, तेरे महदी का जिक्र कीतिया, तेरे अस्करी का जिक्र कीतिया। हाँ तेरे बच्चों का, हाँ तेरे बच्चों का, हाँ तेरे बच्चों का जिक्र कीतिया, फिर मिलता सवाब ज़हरा। तेरे बच्चों का जिक्र कीतिया, फिर मिलता सवाब ज़हरा। और ताजदारे गोला ने क्या खुद बात की कि बचता है कायनात में सदका बुतूल का, और नबियों का ताजदार है बाबा बुतूल का। बोलो जरा सुभान अल्लाह। कि बचता है कायनात में सदका बुतूल का, नबियों का ताजदार है बाबा बुतूल का। और भाई यासीन, खुदा जिसे ऊंचे कमाल देता है, खुदा जिसे इज्जत मकाम देता है, उसे बतूल की चौखट पे डाल देता है। और फर्क ना हो किसी का नस्ल तो यानी का वो, अरे ये वो नारा है, वो सच रखता है, ये वो नारा है, यही वो नारा है, यही वो नारा है, यही वो नारा है। वो सजरे गाल देता है और पूछने से मत पूछो क्या है। अरे ये अली वाले बताएंगे खुदा क्या है, मुस्तफा क्या है, और अबू तालिब के बेटे की मोहब्बत दिल में ले जाना। बता तेरी रज़ा क्या है, खुदा खुद से पूछेगा बता तेरी रज़ा क्या है। जुबान के साथ दिल बोला, भाई गुलाम यासीन मेरी हेल्प करें। जुबान के साथ दिल बोला, आपको हुक्म हो गया है, अब आप बोलेंगे जुबान के साथ दिल बोला, के साथ ज़मीं बोली ज़मन बोला, कली बोली चमन बोला। चारां दे अंदर अकीदे वाले बंदा समझेगा ना, जो बंदा अबू बकर से मोहब्बत करता है, जो उमर से मोहब्बत करता है, जो उस्मान गनी सुनूरैन से मोहब्बत करता है, वही बोलेगा ना चारां दे अंदर, पंजां दे अंदर, चारां दे अंदर, पंजां दे अंदर, 12 दे अंदर, 14 दे अंदर, 1.25 लाख दे अंदर मेरी जान जवानी ज़हरा दा शोहर, ज़हरा दा शोहर है गंजे गोहर। हसनैन दा बाबा गाजी दा बाबा, हसनैन दा बाबा गाजी दा बाबा। आया पड़ गया, एक मंगता आया, एक मंगता आया, एक मंगता आया। ये सारे
میرا مولا مولا اسے اونٹ ہی دے دے، اسے اونٹ ہی دے دے، ذرا اس لب و لہجے اور جھوم کے اسے اونٹ ہی دے دے۔ ارے کمبر بولا اے میرے مولا، ارے اونٹ کھڑا ہے قطار کے اندر، اونٹ کھڑا ہے قطار کے اندر، میرا مولا بولا، میرا مولا بولا قطار ہی دے دے، قطار ہی دے دے، قطار ہی دے دے۔ جب قطار مل گئی اس مقصد میں جانے والے کو، اس نے ایسے مہار پکڑی ہونٹوں کی، توجہ کرنا، ایسے مہار پکڑی۔ آپ جتنے بھی مولا کے چاہنے والے ہیں، اللہ آپ کے پیار کو سلامت رکھے۔ مولا کے چاہنے والا کبھی غریب نہیں ہوتا، ہمیشہ امیر ہوتا ہے۔ بات آ گئی سنت سنتے چلے، میرے مولا کی بارگاہ میں ایک شخص آیا، آ کے کہتا ہے یا علی، فرمایا جی، فرمایا آپ کے چاہتے ہوئے میں غریب ہو کر رہ گیا ہوں، میرے پاس کھانے کے لیے کچھ نہیں، میرے پاس پینے کے لیے کچھ نہیں۔ میرے مولا نے بولا تو جھوٹ کب سے بولنے لگ گیا؟ اس نے کہا واقعی کچھ نہیں ہے۔ میرے مولا نے کہا تیرے پاس واقعی کچھ نہیں ہے؟ اس نے کہا میرے پاس کچھ نہیں ہے۔ میرے مولا نے بولا تیرے پاس ہماری محبت ہے، اور تو کہہ رہا ہے تیرے پاس کچھ نہیں ہے، ہماری محبت واپس کر، علی تیری جوتوں میں پوری کائنات دے گا۔ اس نے کہا نہیں کہا علی، آپ کی محبت کے بدلے میں اللہ 70 لاکھ کائنات بھی دے تو علی کی جوتوں میں قربان کر دے۔ جیسے ہی غلام یاسین بھائی اس منظر کو اونٹوں کی قطار مل گئی، قطار ملنے کے بعد جب آپ آتا ہے، اگر اس کو ہم کچھ دیں ہمیں وہ دعا دیتا ہے، ہمارے بچوں کو دعا دیتا ہے، ہم سب کو دعا دیتا ہے۔ جب منگتے کو اونٹوں کی قطار ملی، ایسا رکھی اس نے مہار، اب سروں کو اٹھائیے گا اور جاتے جاتے دعا دے کے جا رہا ہے تیری جوڑی وہ بولو یا تیری جوڑی جیوے، میرا شمبر جیوے، شبیر بھی جیوے، میرا غازی جیوے، میرا اصغر جیوے، میرا اکبر جیوے، میرا اون بھی جیوے، میرا تقی بھی جیوے، میرا نقی بھی جیوے، میرا نقی بھی جیوے، میرا مہدی جیوے، میرا موسیٰ جیوے، میرا قاسم جیوے، میرا صادق جیوے۔ جاتے جاتے کہہ رہا میں رچ گیا مولا، میں رچ گیا مولا، میں رچ گیا مولا، میں رچ گیا مولا، اور میں بھی کہوں گا میں رچ گیا مولا، میں بھی رچ گیا مولا۔ یہ ان کی محبت ہے، یقین جانے ہمارا کچھ بھی نہیں ہے، ہمارے پاس کیا ہے؟ اہل بیت کی محبت۔ اگر بندے کے پاس نہیں ہے نا، حجر اسود اور خانہ کعبہ کے درمیان ایک بڑی مقدس جگہ ہے، ساری زندگی بندہ وہاں پہ نفلی نمازیں پڑھے، فرض نمازیں پڑھے، حدیث پاک سنا رہا، لیکن اگر دل میں ایک ذرے برابر بھی اہل بیت سے بغض ہوا، کھوٹ ہوا، تھوڑا سا بھی ادھر ادھر ہوا نا، میرے مصطفیٰ نے کہا اس کا ٹھکانہ جانتا ہے، اس کا ٹھکانہ بھی صاحب بہتر جانتے ہیں، بہتر فرمائیں گے، لیکن ضمناً بات آ گئی میں نے سوچا کر دوں۔ اس لیے میرے بھائیوں اہل بیت کے ساتھ اپنے دامن کو جوڑیں، اپنے آپ کو مولا علی کے نقش قدم پہ چلنے والا بنائیں۔ شرابی کا تعلق نہیں ہے مولا علی سے، جھوٹ کا تعلق نہیں ہے مولا علی سے، بے نمازی کا تعلق نہیں ہے مولا علی سے۔ جو اپنی بچیوں کو تو حفاظت سے رکھے اور آنے والی بچی کو غرور کے ساتھ اور گھور کے دیکھے، اس کا تعلق نہیں ہے مولا علی سے۔ جس طرح ہماری بیٹی ہے اس طرح کسی کی بیٹی بھی ہماری بیٹی ہے۔ ہم مولا کے چاہنے والے بنے، ہم ان باتوں کے اوپر عمل کریں کہ جن کے اوپر دیکھ کے لوگوں کو لگا کہ یہ مولا کا چاہنے والا ہے، ان کو یہ نہ لگے کہ یہ صرف زبانی کلامی ماننے والا ہے، یہ صرف باتیں کرنے والا انسان ہے۔ اس لیے اللہ رب العزت کی ذات جو ہے وہ ہمیں صحیح معنوں میں اپنے مولا کا چاہنے والا بنائے۔ اللہ رب العزت کی ذات آپ کو عزتیں اور برکتیں نصیب فرمائے۔ بلا تاخیر جناب محترم محبوب گولڑی صاحب، بلا تاخیر جناب محترم غلام یاسین چشتی گولڑی صاحب آپ کو دعوت دیتا ہوں، آپ تشریف لائیں، اور یقیناً اس میں کوئی دو رائے نہیں، اس میں کوئی شک نہیں، بھائی ہمیشہ بڑا پیار فرماتے ہیں، بڑی ان کی محبتیں ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے۔ یہ خوبصورت نعرہ لگائیں گے، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری۔